تنخواہ کا مسئلہ ہے مسلمان کتنا بے غیرت ہوا ہے اماموں کی تنخواہ کا مسئلہ ہے صبح شام دیتے درس و خطابت نمازوں میں کرتے تنخواہ کا مسئلہ ہے الہی کرم کر یہی التجا ہے اماموں کی تنخواہ کا مسئلہ ہے وہ وقت اب مدرسے میں تعلیم دے کر بناتے ہیں بچوں وہی آج بے بس ہے کیا ماجرا ہے اماموں کی تنخواہ کا مسئلہ ہے عجب کشمکش میں بسی زندگی ہے اماموں کی حالت بہت ہی بری ہے وہ مسجد میں جا مسلمان کو یا رب سمجھ دے دعا ہے اماموں کی تنخواہ کا مسئلہ ہے الہی کرم کر یہی التجا ہے اماموں کی تنخواہ